Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. میری گزارش ہے مسلمانوں کے کہ آپس میں محبت کے ساتھ مل کر رہے ہیں محبت کے ساتھ آپ ملیں گے اس کا بہت بڑا اثر ہے مسلمان بہت بڑی قوت ہیں بشرط کہ آپس میں مل رہے ہیں آپس میں اختلاف نہ کریں دوسری بات ہے کہ جیسے میں نے پہلے کہا ہے حلال روزی کا بندوبست کریں حلال روزی کا بندوبست کریں حلال میں اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہے ایمان کے بعد سب سے بڑا درجہ مسلمان کا وہ رزق حلال ہے رزق لقمہ حلال جب پیٹ میں جائے گا تو اپنے جتنے اچھے اعمال ہیں آٹومیٹک ہوتے جائیں گے خدا نہ خاصا حرام کا لقمہ حرام کا پیٹ میں گیا تو وہ بھی جتنے بھی برے اعمال ہیں آٹومیٹک ہوتے جائیں گے میری گزارش ہے کہ اس کے اہتمام کریں رزق حلال کا اہتمام کریں اور مسلمانوں کو چاہیے کہ آپس میں شیر شکر ہو کر ساتھ محبت کے ساتھ اتفاق کے ساتھ رہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی برکت رکھی ہے واتصم حبل اللہ جميعا ولا تفرق تفرقہ جو ہے یہ بہت بہت خطرناک چیز ہے آپس میں محبت کے ساتھ جتنے بھی ملک اس کے بھی مسلمانوں کے ملک ہیں ان کو چاہیے کہ آپس میں بالکل مل کے محبت کے ساتھ رہیں جزاک اللہ خیر